अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज हम आपको मशहूर सहाबी हज़रत सुहैब बिन सनान अर्रूमी रज़ी अल्लाह अन्हु की पूरी ज़िंदगी का एक खूबसूरत और ईमान अफरोज़ वाक़या सुनाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। वो इराक़ के एक गांव में अपने माँ बाप के साथ रहते थे। एक दिन रूमियों ने उनके गांव पर हमला कर दिया। उस हंगामे में वो रूमियों के हाथ लग गए। रूमियों ने इन्हें अपना ग़ुलाम बना लिया। लड़कपन से जवानी तक ग़ुलाम रहे। एक मर्तबा बनू कलब के कुछ ताजर इस इलाके में आए। उन ताजरों ने इन्हें रूमियों से ख़रीद लिया और अपने साथ मक्का ले आए। यहाँ अब्दुल्ला बिन जदाआन ने इन्हें बनू कलब के लोगों से ख़रीद लिया। वो एक हुनरमंद आदमी थे। वक्त जब मक्का में आए तो पास कुछ नहीं था। एक रवायत के मुताबिक अब्दुल्ला बिन जदाआन ने इन्हें आज़ाद कर दिया था। अपने हुनर की वजह से वो जल्द ही मालदार हो गए। इन्हीं दिनों में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को इस्लाम का पैगाम दिया। इन्होंने इस दावत के बारे में सुना तो हज़रत ज़ैद बिन अरकम रज़ी अल्लाह अन्हो के मकान पर पहुँचे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चंद जानिसारों के साथ वहाँ क़याम पजीर थे। ने खिदमत में हाजिर होकर कलमा शहादत पढ़ा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ईमान लाने पर बहुत खुशी हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, सुहैब रूम का पहला फल है। हज़रत सुहैब रूमी रज़ी अल्लाह अन्हो थे। जिस रोज़ ये ईमान लाए, इसी रोज़ हज़रत अम्मार बिन यासिर रज़ी अल्लाह अन्हो भी ईमान लाए। इस वक्त तक सिर्फ 30 आदमी इस्लाम के हलके में दाखिल हुए थे। गोया ये इब्तदाई ईमान लाने वालों में शामिल हैं। बे यारो मददगार थे, आए भी रोम से थे, पहले ज़िंदगी भी ग़ुलामी की बसर की थी। इन तमाम बातों के बावजूद ईमान लाने के बाद इन्होंने मुशरिकीन से अपना इस्लाम छुपा कर न रखा। जिस दिन ईमान लाए, इसी दिन मुशरिकीन के सामने ऐलान कर दिया, लोगों सुन लो, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आया हूँ। मैं गवाही देता हूँ अल्लाह ताला के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है। बस फिर क्या था, मक्के के मुशरिकीन ने उन्हें घेर लिया, उन पर टूट पड़े, बुरी तरह मारा। फिर तो ये उनका रोज़ का मामूल बन गया। कभी गरम रेत पर लिटाते, कभी पानी में गौते देते, कभी मार मार कर लहूलहान कर देते। आपने निहायत सब्र से उनका हर जुल्म बर्दाश्त किया। जुल्मों से तम होते। जब एक मुद्दत गुजर गई तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमईन को मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत करने की इजाज़त दे दी। चुनांचे अक्सर सहाबा कराम हिजरत नबवी से कुछ पहले ही मदीना मुनव्वरा चले गए, लेकिन हज़रत सुहैब मक्का मुकर्रमा में ही रहे। दरअसल उनका इरादा था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हिजरत करेंगे, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु के साथ हिजरत फरमाई। जब उन्हें मालूम हुआ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत फरमा गए हैं तो मदीना जाने के लिए तैयार हुए, तो मुशरिकीन को पता चल गया। उन्होंने चारों तरफ से आपको घेर लिया और बोले, हम तुम्हें नहीं जाने देंगे। उन्होंने भी हाथों में तीर और कमान संभाल लिए और ललकारे, ए अहले मक्का, तुम अच्छी तरह जानते हो मेरा निशाना खता नहीं जाता। अल्लाह की कसम, तुम मेरे नज़दीक नहीं आ सकते जब तक कि मेरे तमाम तीर ख़त्म न हो जाएं। अगर फिर भी तुम में से कोई बच गया तो मैं तलवार निकाल लूँगा, और जब तक मेरी जान में जान है तुमसे लड़ूंगा। अगर सलामती चाहते हो तो मेरा पीछा छोड़ दो और अपने घरों को लौट जाओ। उस पर मुशरिकीन ने कहा, सुहैब, जब तुम मक्का आए थे तो मुफलिस और पलाश थे, लेकिन अब तुम यहाँ से इस कदर माल दौलत लिए जा रहे हो, ये दौलत हमारी है, ये हमारे हवाले कर दो और जहाँ जी चाहे चले जाओ। ये सुनकर हज़रत सुहैब ने तमाम माल व ज़र उनके आगे फेंक दिया और खाली हाथ मदीना की तरफ रवाना हो गए। इस तरह ये मक्का से रवाना होकर सीधे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में कुबा पहुँचे। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के साथ खजूरें खा रहे थे। हज़रत सुहैब रूमी की एक आँख पर पट्टी बंदी थी, उनकी आँख देखने आई हुई थी। आते ही उन्होंने सबको सलाम किया और बग़ैर कुछ कहे सुने खजूरें खाने में मशगूल हो गए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो भी इस मौके पर मौजूद थे। उन्होंने हैरान होकर कहा, ए अल्लाह के रसूल, आप देख रहे हैं उनकी एक आँख देख रही है और फिर भी खजूरें खाए चले जा रहे हैं। हज़रत सुहैब रूमी की एक आँख पर पट्टी बंधी थी, उनकी आँख दुखने आई हुई थी। आते ही उन्होंने सबको सलाम किया और बग़ैर कुछ कहे सुने खजूरें खाने में मशगूल हो गए।
حضرت عمر رضی اللہ عنہ بھی اس موقع پر موجود تھے۔ انہوں نے حیران ہو کر کہا، اے اللہ کے رسول، آپ دیکھ رہے ہیں ان کی ایک آنکھ دکھ رہی ہے اور پھر بھی کھجوریں کھائے چلے جا رہے ہیں۔ آنکھوں کی تکلیف میں کھجور کھانا نقصان دہ ہے، اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ان سے مخاطب ہو کر فرمایا، صہیب، تمہاری آنکھ دکھنے آئی ہے اور کھجوریں کھا رہے ہو۔ اس پر انہوں نے کہا، یا رسول اللہ، میں اس آنکھ کی طرف سے کھا رہا ہوں جو اچھی ہے۔ ان کا جواب سن کر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہنس پڑے، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت مبارک نظر آنے لگے۔ کھجوروں سے فارغ ہو کر وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی طرف مڑے اور بولے، آپ خود تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آ گئے اور مجھے ساتھ نہ لیا۔ یہ کہہ کر انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پر قربان، آپ نے بھی اس عاجز کا خیال نہ فرمایا۔ میں مکہ میں اکیلا رہ گیا، قریش مجھ پر چڑھ دوڑے، میں نے اپنا تمام مال و اسباب انہیں دے کر بڑی مشکل سے اپنی جان چھڑائی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی بات سن کر مسکرائے اور فرمایا، ابو یحییٰ، تم نے بہت نفع بخش تجارت کی۔ ابو یحییٰ، تم نے بہت نفع بخش تجارت کی۔ ساتھ ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت تلاوت فرمائی، یعنی لوگوں میں بعض ایسے بھی ہیں جو اپنی جانیں اللہ کی رضا کے لیے بیچ دیتے ہیں، اور اللہ اپنے بندوں پر بڑا مہربان ہے۔ ایک روایت کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دیکھتے ہی یہ فرمایا تھا، صہیب نے تجارت میں بہت نفع کمایا، صہیب نے تجارت میں بہت نفع کمایا۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے بذریعہ وحی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس واقعہ کی اطلاع دے دی تھی۔ مدینہ میں تشریف لانے کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مہاجرین اور انصار میں بھائی چارہ کرایا تو حضرت صہیب رضی اللہ عنہ کو اپنے صحابی حضرت ابو سعید حارث بن سمر نجاری رضی اللہ عنہ کا بھائی بنایا۔ غزوات کا سلسلہ شروع ہوا تو حضرت صہیب غزوہ بدر سے لے کر غزوہ تبوک تک تمام لڑائیوں میں شریک رہے۔ انہیں تلوار بازی اور تیر اندازی میں زبردست مہارت تھی۔ ہر لڑائی میں انہوں نے اپنی مہارت دکھائی اور دشمنوں کو تگنی کا ناچ نچایا۔ اگر کسی ایسے دشمن سے سامنا ہو جاتا جو سر سے پیر تک زراپوش ہوتا تو یہ تاک کر اس کی آنکھ میں تیر مارتے اور وہ الٹ کر پیچھے جا گرتا۔ ایک بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں ارشاد فرمایا، صہیب اچھے بندے ہیں، اگر وہ اللہ کا خوف نہ کرتے تب بھی گناہ نہ کرتے۔ ایک مرتبہ حضرت صہیب، حضرت سلمان فارسی اور حضرت بلال بن رباح رضی اللہ عنہم کسی جگہ اکٹھے بیٹھے تھے۔ حضرت ابو سفیان ادھر سے گزرے، یہ اس وقت تک اسلام نہیں لائے تھے۔ تینوں نے انہیں دیکھ کر کہا، اللہ کی تلوار نے ابھی تک اس دشمن خدا کا سر قلم نہیں کیا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بھی کہیں نزدیک ہی تھے۔ انہوں نے یہ سن کر فرمایا، یہ شخص قریش کا سردار ہے، اس کے لیے ایسے الفاظ من سے نہ نکالو۔ اس کے بعد انہوں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر یہ واقعہ سنایا۔ واقعہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ابو بکر، تمہارے ٹوکنے پر شاید یہ تینوں برا مان گئے ہوں، انہیں ناراض کرنا گویا اللہ کو ناراض کرنا ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد سن کر لرز گئے۔ اس وقت ان تینوں بزرگوں کے پاس لوٹ آئے اور کہا، پیارے بھائیوں، میری بات سے تم ناراض تو نہیں ہو گئے؟ اس پر انہوں نے کہا، نہیں اے ابو بکر، ہمارے دل میں تمہارے خلاف کوئی میل نہیں، اللہ تعالیٰ تمہاری مغفرت فرمائے۔ حضرت صہیب رومی کا کوئی بیٹا یحییٰ نام کا نہیں تھا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ محبت سے انہیں ابو یحییٰ فرماتے تھے، اس لیے ان کی یہ کنیت مشہور ہو گئی۔ ان کا شمار بڑے صحابہ میں ہوتا ہے، بہت صبر کرنے والے اور شگفتہ مزاج تھے۔ ایک مرتبہ حضرت عمر نے ان سے فرمایا، اے صہیب، میں تمہیں بہت پسند کرتا ہوں، لیکن تمہاری تین باتیں مجھے پسند نہیں۔ ایک تو یہ کہ عجمی انداز میں بات کرتے ہو، حالانکہ عربی ہونے کا دعویٰ کرتے ہو۔ دوسری یہ کہ تم اپنا مال بہت بے دردی سے خرچ کرتے ہو۔ تیسری یہ کہ تم نے اپنی کنیت ایک پیغمبر کے نام پر رکھی ہے، حالانکہ یحییٰ نام کی تمہاری کوئی اولاد نہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی ان باتوں کے جواب میں حضرت صہیب رضی اللہ عنہ نے کہا، میں واقعی عربی ہوں، بچپن میں رومی پکڑ کر لے گئے تھے، انہی کے درمیان میں پلا بڑا،
اس لیے میری زبان میں اجمی رنگ ہے، اس میں میرا کوئی قصور نہیں۔ رہا یہ سوال کہ میں اپنے مال کو بہت بے دردی سے خرچ کرتا ہوں، تو اس سلسلے میں اصل بات یہ ہے کہ فضول خرچی نہیں کرتا، بلکہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پر عمل کرتا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم میں سے بہترین آدمی وہ ہے جو لوگوں کو کھانا کھلائے اور سلام کا جواب دے۔ اب رہی کنیت، تو یہ میں نے خود اختیار نہیں کی، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا فرمائی تھی۔ ان کے جواب پر حضرت عمر رضی اللہ عنہ مطمئن ہو گئے۔ جب حضرت عمر کو خنجر مارا گیا اور انہیں اپنی وفات کا یقین ہو گیا تو انہوں نے فرمایا، جب تک نئے خلیفہ کا انتخاب نہ ہو جائے صہیب مسلمانوں کو نماز پڑھاتے رہیں گے اور وہی میری نماز جنازہ پڑھائیں گے۔ چنانچہ انہوں نے ہی نماز جنازہ پڑھائی، پھر 3 دن تک نہایت خوش اسلوبی سے مسلمانوں کی امامت کرتے رہے۔ حضرت صہیب نے ماہ شوال 38 ہجری میں مدینہ منورہ میں وفات پائی، جنت البقیع میں دفن ہوئے۔ عمر اس وقت 72 سال کے قریب تھی۔ اللہ تعالیٰ کی ان پر بے شمار رحمتیں نازل ہیں، آمین۔ ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔